إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين يا پاک پروردگار اپنے پیارے محبوب علیہ السلام کی رحمت کے صدقے میں میر خلیل الرحمان صاحب کی مغفرت فرما دے ان کے درجات میں بلندی عطا فرما مولا ان کی قبر کو نور قرآن اور نور منور فرما ان کی قبر کو روضہ ریاض الجنہ بنا اللہ پاک انہیں آقا کریم علیہ السلام کی شفاعت نصیب فرما کر جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما پاک پروردگار ان کے جاری کردہ مشن کو صدا بہار قائم اور دائم فرما اللہ پاک جنگ کی خدمات اسلام کے لیے پاکستان کے لیے ملت اسلامیہ کے لیے اپنی بارگاہ میں منظور اور مقبول فرما اللہ پاک ان کے بیٹوں کو آپس میں اتفاق اتحاد محبت اخلاص نصیب فرما اور جنگ گروپ کو اور ان کے بیٹوں کو ان کے مشن کی تکمیل کی توفیق عطا جنگ کو ہر ہر قدم پہ مولا کامیابی کامرانی عطا فرما ہم سب کو مولا صحت تندرستی ایمان کی سلامتی عزت آبرو والی زندگی عطا فرما مولا